باہر جانے کے حوالے سے تو میاں صاحب کے اپنے ڈاکٹرز ہیں, جو سروسز ہاسپٹل کا بورڈ ہے, جو سرکاری ڈاکٹرز ہیں, انہوں نے بھی یہ ریکمنڈیشن دی, اور میاں صاحب کا اپنا جو پرائیویٹ بورڈ بنا ہے انہوں نے بھی یہ ریکمنڈیشن دی ہے کہ جو اویلیبل آپشنس تھی علاج کی بھی وہ ہم نے اویل کر لی ہے. اب ان کو کسی اسپیشلائز سینٹر میں جانا چاہیے جہاں ان کا ڈائگنوسز ہو سکے کہ اچانک اس طرح سے پلیٹلیٹس کے ڈراپ کرنے کی وجہ کیا ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ میاں صاحب کی زندگی نہ صرف ان کی فیملی کے لیے, میرے لیے, بلکہ پوری قوم کی امانت ہے, اور اس زندگی کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش ہونی چاہیے. اگر میاں صاحب کو باہر جانا پڑتا ہے تو ان کو ضرور جانا چاہیے, ان کی زندگی اس وقت بہت ضروری ہے. میڈم, مولانا صاحب نے خواہش کی ہے کہ اگر آپ مارچ میں آئے, کنٹینر پہ آئے, تو کوئی ان فیوچر کوئی پلان ہے, کیونکہ کیپٹن صاحب بھی اعلان کر چکے ہیں. بہت بہت شکریہ, لیکن میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ میری پوری توجہ اس وقت میاں صاحب کے بارے میں, ان کی صحت پر ہے, فوکسڈ, اور ان کی زندگی پہ ہے. مجھے سیاست کی پوری زندگی پڑی ہے, میں یہ وقت ان کے ساتھ بتانا چاہتی ہوں. ان کی ظاہر ہے والدین, ہر دفعہ والدین ایک دفعہ ملتے ہیں انسان کو, تو میری صرف توجہ ہوئی.